سرکار حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت کا لکھا ہوا کلام میں پیش کروں گا. سبحان اللہ. فرماتے ہیں فرماتے ہیں کہ مصطفی ذات یکتا رب ہے جس کو یک بنایا آپ ہے یک جس کو یک بنایا آپ ہے یک جس کو یک بنایا آپ ہے یک جس کو یک بنایا آپ ہے. آب و گل میں نور پہلی کرن سبحان اللہ. آب و گل میں نور کی پہلی کرن جانِ آدم جانِ حوا ہر خوبی میں تنہا آپ ہے اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہے اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہے. اور آپ سبحان اللہ آپ کی خاطر بنائے دو جہاں اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے. آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی جان دی قبر میں پہنچا تو دیکھا قبر میں پہنچا تو دیکھا قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے. اور پردرد آمد گدا پہرے صبح ہو بھلا اختر کا داتا